बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। अब आपके कमेंट्स का बहुत शुक्रिया। और ये मैं अर्ज़ करता चलूँ कि हमारा एक अंदाज़ा डेटा कलेक्शन जो आपकी खिदमत में हमने एक नया सिलसिला भी शुरू किया है। तो आज जो 20 जुलाई है 2026 है, आज सारे क्या बयान कर रहे हैं, कौन सी चीज़ें आज के दिन के लिए पॉजिटिव हैं, कौन सी नेगेटिव है। दोस्तों, सबसे पहले मैं ये अर्ज़ करता चल दूँ कि आज के दिन में लोगों का मिलना, एक जगह पे इकट्ठे होना और किसी भी चीज़ का नुक्ता आगाज़ रखना, उसके लिए जो गुज़श्ता कल गुज़रा और आज का दिन, ये दोनों बहुत अहमियत रखते हैं। आज के दोस्तों में ये जो जायचा है, इसमें जो शारगान है वो ये कहते हैं कि वो तमाम मूव्स, वो तमाम बातें जो इस फार्म 47 की हुकूमत के ख़िलाफ़ खड़े होने वाली हैं, वो ताकत पकड़ेंगी। माजी में भी मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि जायचा ये बता रहा है कि अब आने वाला हर दिन इस हुकूमत के लिए मुश्किलात आएंगी और ये जो वक्त है ये अब इनकी बर्दाश्त, इनकी सोच, इनकी समझ से बाहर होता जाएगा। आज के दिन में दोस्तों ऐसे समझिए कि किसी भी काम का नुक्ता आगाज़ करना, उसके लिए कोई मतलब सोचना समझना, बुनियादें खोदना और काम के ऊपर तवज्जो देना, नया काम करना। और ख़ास तौर पे दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आज आप कोई विर्द वजीफ़ा शुरू करें तो आज के दिन से शुरू करेंगे, उसके असरात इंशाल्लाह बड़े पॉजिटिव आएंगे। दूसरी बात यह है कि जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ये जो हमारे शारगान हैं जो हर आने वाले वक्त के साथ साथ कम्युनिकेशन कर रहे होते हैं, इस वक्त जो सबसे ज़्यादा ताकतवर तरीन कम्युनिकेशन है दोस्तों, वो ज़ुहल की और अतारत की नहस नज़र का आगाज़ होना है। अब मैंने आपसे अर्ज़ किया कि हुकूमत के अपने जो बंदे हैं वो इनके ख़िलाफ़ खड़े होंगे। इनके ख़ास बंदे ने फैसलाबाद से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की कि जी मेरे साथ ये वादे किए गए, इनकी अपनी पार्टी के बंदों ने। ये दोस्तों अतारत की और ज़ुहल की नहस नज़र का अब देखिए आगाज़ हुआ तो ये बातें सामने आई। ये हमने आपसे पहले कहा था कि इनकी अपनी सफ़ों में भी अब इंतशार फैलेगा। और ये मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि जायचे में आज जो प्लूटो, नेपच्यून और यूरेनस की आपस में ताकतवर तीन नज़रात हैं, इन नज़रात में मुश्तरी शामिल हो चुका है। अब आप ये समझिए कि मुश्तरी सबसे ताकतवर और इंतहाई पॉजिटिव सितारा है। अब ये जितने भी सितारे हैं ये दोस्तों इस वक्त पीटीआई को, इमरान खान को, वकला को, अदलिया को स्ट्रॉन्ग बता रहे हैं। जब मैं दोस्तों शुरू में ये बात करता था कि पाकिस्तान के जायचे के चौथे खाने में मुश्तरी बैठा हुआ है, जो भी बातें आएंगी जब भी आएंगी अदलिया के स्ट्रॉन्ग होने के बाद सामने आएंगी, वकला के और पीटीआई के स्ट्रॉन्ग होने के बाद आएंगी। आज आप देख लीजिए वकला ने भी अपनी जद्दोजहद का आगाज़ कर दिया है और उसके साथ साथ इमरान खान का नाम लेकर उन्होंने कहा है कि वो बहुत दिलेर आदमी है और हम उसकी कदर करते हैं। ये दोस्तों अब मुश्तरी की जब ताकतवर तरीन नज़र मिली यूरेनस के साथ और नेपच्यून के साथ और प्लूटो के साथ, ये उसका आगाज़ है, अभी मूव चल पड़ी है। अब जितने बड़े ये सितारे हैं, जितनी इनकी ताकत है, जिन बुरूज में बैठे हुए हैं, इन सब को मिला के पढ़ा जाए तो मैंने अर्ज़ किया असर बहुत गहरा आएगा। अब ये गहरे असर की सिमत में बातें जाएंगी। आज के दिन में दोस्तों ज़ुहल की, अतारत की और चांद की भी आपस में नहस नज़रात हैं। जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि अगर बुर्जद्दी को पहले खाने में रख के आप जायचे को पढ़ें तो आपको वज़ीर आज़म के बातें समझ आना शुरू होंगी। अब जो ज़ुहल यहाँ 14 दर्जे पे है, मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि आहिस्ता आहिस्ता अब उसकी स्पीड स्लो हो चुकी है, अब उसने यहाँ से रिवर्स होना है। अतारत जो रिवर्स हुआ है आज 16 दर्जे पे है और चांद जो है बुर्ज मिज़ान में बैठ के इनकी नहस नज़रात को बढ़ावा दे रहा है। आज के दिन से जो मूव चलेगी, जो बातें चलेंगी, जो अब सामने आएंगी, वो आपको आने वाला हर दिन उसमें शिद्दत बताएगा। इससे आगे दोस्तों मैं एक बात और अर्ज करता चलूँ, अभी इब्तिदाई इश्क है, रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। अभी तो दोस्तों थोड़ा बातें बढ़ने लगी हैं। अभी तो मरीख ने अपने हबूत के खाने में आना है, क्योंकि मरीख आज जायचे में 15 दर्जे क्रॉस कर चुका है।
آج آپ ایسے سمجھیے کہ مریخ کی، زحل کی اور چاند کی آپس میں 7 نظرات ہیں۔ اب یوں سمجھیے کہ جو بھونچال آنے کی سمت میں باتیں تھیں وہ تھوڑی سلو ہو جائیں گی، بالکل تھوڑی سی سلو ہو جائیں گی۔ ایسے سمجھیے جیسے قدرت نے وہ جو دودھ ابل رہا تھا اس کے اوپر تھوڑا سا کسی نے پانی پھینک دیا، اور قدرت کا یہ فیصلہ تھوڑا سا اس ذائچے کی پازیٹیو کمیونیکیشن سے جو اثرات تھے ڈائریکٹ چاند کے اور زحل کے، اس میں مریخ نے آ کے پازیٹیو وے میں کمیونیکیشن کی ہے، لہٰذا معاملات تھوڑے سے سلو ہوں گے، لیکن رکیں گے نہیں۔ رکیں گے اس لیے نہیں کہ ابھی جو ہی چاند یہ آج جو کہ 15 درجے پہ ہے، چاند یہاں سے کل رخصت ہو جائے گا۔ جب دوستو چاند یہاں سے رخصت ہو جائے گا، اس جگہ سے چلا جائے گا، تو اب اس کی جو پازیٹیو کمیونیکیشن تھی مریخ کی اور زحل کی، اس میں چاند کا کردار کم ہو جائے گا، لہذا چیزیں آپ سمجھیے کہ وہ طاقت کا حصہ، وہ طاقت کی چیزیں جو نظر آ رہی تھیں کہ روشنی یہاں تک پڑ رہی ہے، اب اس میں تھوڑی سی تبدیلی کا عمل آئے گا۔ اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے دوستو کہ منقلب برج میں چاند بیٹھا ہوا ہے، زوجستان برج میں مریخ بیٹھا ہوا ہے، اور منقلب برج میں ہی زحل بیٹھا ہوا ہے۔ جب منقلب برج میں اور زوجستان برج میں ستارے ہوتے ہیں دوستو، تو چیزیں جو ہیں آپ یہ سمجھیے کہ کوئی بلڈنگ بن رہی تھی، لیکن جب وہ بنانی شروع کی گئی تو اس میں تھوڑی سی چینجز کرنا پڑے گی۔ پہلے باتیں ڈرائنگ کی کچھ اور تھیں، اب کچھ اور ہو گئی، ضرورت پڑ گئی کہ یہ چیزیں بھی اس میں رکھی جائیں۔ تو اب وہ جو ذائچے میں یہ جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ پاکستان کے حال کے خانے میں سے 3 ستارے جو آپس میں ناظر ہیں، زحل، مریخ اور چاند، یہ کچھ تبدیلی کی باتیں کر رہے ہیں کہ پہلے والی بات نہیں رہے گی، چیزیں کچھ تبدیل ہوں گی، لاہ عمل تبدیل ہوگا، چیزیں تبدیل ہوں گی۔ دوسری سب سے اہم بات دوستو ذائچے میں یہ ہے کہ یہ جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ کل کا دن جو گزرا، کل کے دن میں چاند کی، مشتری کی، یورنس کی، نیپچون کی اور پلوٹو کی، ان سب کی آپس میں 7 نظرات کا دور تھا۔ کل کا دن وہ تھا جس میں آپ نے دیکھا وکلا کھڑے ہو گئے، تحریک چلنے کی سمت میں باتیں آنا شروع ہو گئی۔ ابھی یہ چاند کا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ چاند کا نیا جب چاند طلوع ہوگا، اس کے بعد جیسے جیسے وہ کمیونیکیشن کرے گا تو چیزیں تبدیلی کی سمت میں آنا شروع ہوں گی۔ آج آپ کو کسی بھی جگہ پہ حکومت کھڑی ہو کے ان باتوں کا جواب دیتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، بلکہ حکومت کے کمزور ہونے کا جو وقت ہے وہ ہو گیا ہے۔ حکومت کے پاس ایسا کوئی مجھے نظر نہیں آتا ذائچے میں کوئی پازیٹیو وے ہو کہ وہ یہاں سے اس بحران سے، اس مشکل سے نکل جائے۔ ماضی میں بھی دوستو آپ نے دیکھا کہ جب 2007 میں ستارے پازیٹیو ہوئے، آپس میں کمیونیکیشن کی، تو پرویز مشرف کو جو وکلا تحریک کا سامنا کرنا پڑا، اس میں دوستو یہی ستارے تھے۔ آج دوستو وہ ستارے منقلب برج میں نہیں ہیں، منقلب برج میں ستارے تھوڑے ہیں، ثابت برج میں بھی ستارے ہیں، زوجستان برج میں بھی ستارے ہیں، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ ان کی آپس میں کمیونیکیشن پازیٹیو ہے، لہٰذا جو موو چلے گی وہ حکومت کے خلاف آنے والے ہر دن میں زیادہ طاقتور ہوتی ہے گی۔ اب حکومت کو بیک سٹیپ لینا پڑیں گے، پیچھے جانا پڑے گا۔ یہ دوستو آج کے ستاروں کی کمیونیکیشن اس بات کی نشاندہی کر رہی ہے۔ شمس جو ہے دوستو آج 22 درجے پہ ہے، برج سرطان میں ہے، اپنے عوج کے خانے میں بیٹھا ہوا ہے، اور اس کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے مشتری، مطلب سورج کے گھر میں مشتری بیٹھا ہوا ہے، اور عطارد جو ہے اس وقت وہ ریورس ہے، اور زہرہ اپنے حبوط کے خانے میں موجود ہے۔ تو یہ ساری باتیں موجودہ اس فارم 47 کے وزیر اعظم کو، اس حکومت کو مشکلات کی سمت میں دھکیل رہے ہیں۔ جب یہ جیسے جیسے ستارہ زہرہ اپنے حبوط کی سمت میں، اس کے نقطے کی سمت میں بڑھے گا، چیزیں ان کے لیے اور مشکل ہوں گی۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ مریخ کا آنے والے وقت میں برج سرطان میں آنا اس حکومت کے لیے مزید سردردی کا باعث ہوگا، اور جیسا میں نے ماضی میں آپ سے عرض کیا کہ 25 جولائی سے جب زحل ریورس ہوگا تو آپ کو چیزیں اور گہرائی میں جاتی ہوئی حکومت کے خلاف نظر آئیں گی۔ اس سے آگے دوستوں جیسے جیسے ستارے اس سے آگے جائیں گے تو انشاءاللہ جو کمیونیکیشن سمجھ آئے گی، جو اندازوں کا علم ہے، وہ ضرور بیان کریں گے۔ دوستو ہماری دعائی پولی کی اور آپ کے معدے میں گیس کا بننا، نظام کا ٹھیک نہ ہونا، اور سکونز کے ساتھ نیند نہ آنا،
آپ کو سینے میں جلن رہنا، جو غذا آپ نے کھائی ہو وہ ہضم نہ ہونا، سینے میں جلن، تذابیت، ان سب کا مجرب ترین علاج ہماری دوائی پولیکیور منی بیگ گارنٹی کے ساتھ آپ بھی سے آرڈر کر سکتے ہیں۔